बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सरप्राइज़ विद टेस्ट यूट्यूब चैनल। क्या हाल है आप सबके? मेरी दुआ है अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। सफ़र मदीना मुनव्वरा का पहला पार्ट हम आपसे शेयर कर चुके हैं और आपने इसे बेहद पसंद किया, इसके लिए हम आपकी बहुत थैंकफुल हैं। आज हम इसका पार्ट 2 आपसे शेयर करने जा रहे हैं। इस वक्त हम मस्जिद नबवी के पास पहुँच चुके हैं और ये नमाज़ मगरिब का टाइम है। जैसा कि हम आपको बता चुके थे पार्ट 1 में कि हम असर की नमाज़ अदा करने के बाद वापस अपने होटल चले गए थे और कुछ देर आराम करने के बाद अब मगरिब की नमाज़ से कुछ देर पहले होटल से निकले हैं और यहाँ हमारा रुख अब मस्जिद नबवी की जानिब है। आप देख रहे हैं मस्जिद नबवी के मीनारों पर अब सूरज काफ़ी ऊपर तक चला गया है और इस वक्त साया फैल चुका है और इस वक्त हम मस्जिद नबवी के अंदर हैं। जैसे कि आपको हम बता चुके हैं कि ज़िलहज का पहला अशरा चल रहा है और इसमें नेकी करने का और रोज़ा रखने का बहुत बड़ा सवाब है, इसलिए अक्सर लोग इस महीने के शुरू के 9 दिनों में रोज़ों का बहुत एहतमाम करते हैं और इसी वजह से यहाँ पर इस वक्त मगरिब के वक्त इफ्तारी का भी एहतमाम किया जाता है और यहाँ पर सभी लोगों को इफ्तार के पैक्स दिए जाते हैं। जिस तरह से आप देख रहे हैं इसमें इफ्तार के लिए बेसिक चीज़ें मौजूद हैं, ब्रेड है, दही है, खजूर है, पानी है, साथ में स्पून, हैंड सैनिटाइज़र और वेट टिशू भी दिए गए हैं और ये एहतमाम बहुत ही ज़ौक़ व शौक़ से किया जाता है और तकरीबन हर किसी के हाथ में आपको इस वक्त इफ्तार का पैकेट नज़र आ रहा होगा। नमाज की अदायगी के बाद अब हम रोज़े रसूल की पर हाज़िरी देने के लिए जाएंगे। इशा की नमाज़ भी हम अदा कर चुके हैं और अब हमारा रुख रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब है। जो जिस साइड पे हमने नमाज़ अदा की वो बाब उस्मान बिन अफ़ान है, उधर से हम एंटर हुए थे, लेकिन रोज़े रसूल पे जाने के लिए हमें पूरा चक्कर काट के बैक साइड पे जाना है और अब हम उसी तरफ जा रहे हैं। यहाँ पर ये आपको जन्नतुल बक़ी की जालियाँ भी नज़र आई होंगी और अब हमारा रुख पीछे की जानिब है और हम रास्ते की रौनक, रास्ते की खूबसूरती भी इंजॉय करते जा रहे हैं। अपने मुसलमान बहन भाइयों को देख रहे हैं जो हर कोई अपने अपने तरीक़े से इस मंज़र को एंजॉय भी कर रहा है, अल्लाह का शुक्र भी अदा कर रहा है कि उसने इस मुबारक जगह को अपनी निगाहों के सामने पाया है। और यहाँ से ये आप देख रहे हैं ये बाहर निकलने का रास्ता है और अब हमारा रुख इस वक्त बैक साइड पर है और इसी साइड पर मस्जिद गमामा और मस्जिद अबू बकर भी आगे जाकर आती हैं। उसका भी हम आपको इंशाल्लाह विज़िट कराएंगे अगली वीडियो में, ज़रूर देखिएगा। इस वक्त आप देख सकते हैं कि तमाम नमाजी बाहर भी सफ़े बिछा के बैठे हुए हैं और यहाँ पर अब आपकी निगाहों के सामने वो खूबसूरत मंज़र है जिसको देखने के लिए हम इतनी दूर का सफ़र तय करके आए हैं। रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुंबद ख़िज़रा इस वक्त हमारी नज़रों के सामने है और क्या कहने इस गुंबद ख़िज़रा के, जिसके बारे में नात ख़ानों ने, नातें और शोरा ने अपने अशआर में क्या क्या खूबसूरत बातें लिखी हैं और नात ख़ानों ने क्या क्या खूबसूरत अंदाज़ में उन्हें पढ़ा है। इस वक्त मस्जिद नबवी का बहुत ही हसीन मंज़र आपको नज़र आ रहा होगा और रौनक आपको नज़र आ रही होगी और देख रहे हैं आप कितना खूबसूरत मंज़र है, कैसा नूरानी मंज़र है इस पाक शहर का, जिसने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के साथ ही अपना दर्जा बुलंद कर लिया। वो जो पहले यसरिब था, इसके बाद मदीनतुन नबी कहलाने लगा, तैयबा कहलाने लगा और जिसको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना शहर कहा। क्या बात है इस शहर की, आज तक इसकी रौनकें उसी तरह से कायम व दायम हैं और इंशाअल्लाह ता क़यामत कायम दायम रहेंगी। रसूल पाक की यहाँ पर गुजारी हुई हयात इस्लामी रियासत का पहला सतून थी, यानी जिसमें सबसे पहले इस्लाम के उसूलों को प्रैक्टिस किया गया था। इस शहर की वाकई बहुत ही बड़ी फ़जीलत है। ख़वातीन को वैसे तो रोज़ा मुबारक पे जाने की इजाज़त नहीं है, लेकिन रियाजुल जन्ना में नमाज़ अदा करने की इजाज़त है और उसके लिए भी पहले परमिट इशू करवाना पड़ता है। हालांकि आजकल बग़ैर परमिट के भी जाने की इजाज़त है, लेकिन उसके लिए फिर ज़्यादा इंतज़ार करना पड़ता है। हम पहले ही अपना परमिट इशू करवा चुके थे और हमारे परमिट का टाइम रात 10 बजे से 10:30 बजे के दरमियान का था। लिहाजा अब हम उस साइड पे जा रहे थे जहाँ पर ख़वातीन इकट्ठी होती हैं और अपना परमिट शुरू होने के बाद इंतज़ामिया उनको अंदर जाने की इजाज़त देती है और ये ख़वातीन का एरिया है जहाँ पर इस वक्त हम जा रहे हैं। सबसे पहले हम एक जगह पे ख़वातीन को इकट्ठा देखा तो हम समझे शायद यहाँ पे ख़वातीन वही हैं जिनको परमिट मिल चुका है और वह इस वक्त रियाजुल जन्ना में जाने के लिए इंतज़ार कर रही हैं, लेकिन हमें जल्दी पता चल गया कि ये वो ख़वातीन हैं जिनके पास परमिट नहीं है।
اور ہمیں ان خواتین کے پاس بھیج دیا گیا جن کے پاس پرمٹ ہے، تو ہم وہاں پہ آ گئے اور وہاں پر بیٹھ کر ہم نے ویٹ کرنا شروع کیا۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ خواتین اکٹھی ہوئی تھیں جن کے پاس پرمٹ موجود نہیں تھا، اور اس کے بعد جب ہمیں معلوم ہوا کہ پرمٹ ہمارے پاس ہے لہٰذا ہمیں دوسرے گروپ میں شامل ہونا ہے، تو ہم اس سائٹ پر چلے آئے جہاں پہ آپ ابھی مناظر دیکھ رہے ہیں۔ ہمارا پرمٹ رات 10 بجے شروع ہونا تھا، تو ابھی ہمارے پاس ٹائم تھا، اس لیے ہم انتظار میں بیٹھ گئے کہ ہم سے پہلے جن کا ٹائم ہے پہلے وہ ٹائم مکمل کر کے آئیں گے، پھر انتظامیہ دوسرے گروپ کو جن کا ٹائم پرمٹ کے حساب سے شروع ہوگا انہیں بھیجے گی۔ اور یہاں ہم نے اوپر نگاہ کی تو ہمارے بالکل سر کے اوپر روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گنبد خضرا موجود تھا۔ اس وقت ہم اپنی قسمت پہ ناز کر رہے تھے کہ یا اللہ تو نے ہمیں کس مقام پہ بھیجا ہے اور ہم کس جگہ بیٹھے ہوئے ہیں جس پر آنے کی تمنا کرتے کرتے کئی مسلمان دنیا سے چلے جاتے ہیں اور ان کو یہ نصیب بھی نہیں ہوتا، اور اللہ تعالیٰ نے ہم پر کیسا کرم کیا ہے کہ ہم اس کے سائے میں بیٹھے ہیں۔ اور یہ ہمارے بالکل سر کے اوپر گنبد خضرا ہے، اور یہاں خواتین بیٹھی اپنی باری کا انتظار کر رہی ہیں کہ کب ہمیں اجازت ملے اور ہم روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اور ریاض الجنہ میں نوافل ادا کرنے کے لیے جا سکیں۔ اور اب ہمارا ٹائم شروع ہو چکا تھا اور ہمیں مسجد نبوی کے اندر بھیج دیا گیا ہے، اور اب ہم یہاں سے چلتے چلتے اس حصے کی طرف جا رہے ہیں جہاں پر ریاض الجنہ ہے۔ تمام خواتین کا جوش و خروش اور خوشی مسرت اس وقت دیکھنے کے لائق تھی۔ ہر کوئی اپنے طور پر جلد از جلد ادھر پہنچنے کی کوشش میں تھا تاکہ سب سے پہلے وہ پہنچ جائے۔ جس طرح سے آپ خواتین کی تیزی دیکھ رہے ہیں، اس وقت وہ پوری طرح سے جوش و خروش میں ہیں، اور یہاں پر ہم پہنچ چکے ہیں۔ یہاں پہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کی جالیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق کے روضے کی جالیاں بھی یہیں پر ہیں، اور یہاں پر ہے وہ جنت کا ٹکڑا جہاں پہ نماز ادا کرنے کا ثواب بہت ہے اور جہاں پر دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اور یہاں پر ہم نے بھی اللہ کے حضور 2 رکعت نوافل ادا کیے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے اپنے پیاروں کے لیے دعائیں کی، اپنے دوست احباب، بزرگوں، بچوں، سب کے لیے اللہ تعالیٰ سے خیر کی دعا کی۔ اور اس کے بعد ہم نے یہاں پر کھڑے ہو کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجا، اور اپنے ان تمام عزیز و اقارب کی طرف سے سلام بھیجا جنہوں نے ہمیں اس کی تاکید کی تھی۔ یہاں پر ہر کوئی اس خوبصورت منظر کو اپنی نگاہوں میں قید کرنا چاہ رہا تھا، تو کوئی اپنے کیمرے کی آنکھ سے اس کو دیکھ کر اس میں قید کرنا چاہ رہا تھا۔ کئی ایسے بھی ہیں شاید جنہیں زندگی میں دوبارہ موقع نہ ملے کہ وہ یہاں پہ آ سکیں، اس لیے ہر کوئی اس کوشش میں تھا کہ وہ اس منظر کو جتنا اپنی آنکھوں میں اپنے ذہن میں سمو لے اتنا ہی بہتر ہوگا۔ اور اس کے بعد جب ہمارا ٹائم مکمل ہوا تو ہم وہاں سے نکل آئے۔ یہ دیکھیے جب ہم جا رہے تھے تو یہاں سے ہم نے وہ حصہ دیکھا جہاں سے مرد حضرات انٹر ہوتے ہیں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کی زیارت کرتے، وہاں پہ سلام پیش کرتے دوسری سائڈ سے نکل جاتے ہیں۔ خواتین کو اس طرف جانے کی اجازت نہیں ہے۔ اور اس کے بعد اب ہم کیونکہ زیارت بھی کر چکے تھے، نمازیں بھی ہم دونوں ادا کر چکے تھے، مغرب اور عشاء، اس لیے اب ہم یہاں سے واک کرتے ہوئے بیک سائڈ پہ جائیں گے جو کہ جہاں پہ ہمارے ہوٹل کا راستہ ہے۔ اور یہ کافی واک ہے یہاں سے، اور کافی تھکن بھی ہو چکی تھی، اس وقت کافی دیر سے ہم ہوٹل سے نکلے ہوئے تھے، تو اب ہمارا رخ ہوٹل کی جانب ہے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہمیں یہاں پر نمازوں کی ادائیگی کا موقع عطا فرمایا، اور ہمیں ایک بڑی سعادت روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری کا موقع عطا فرمایا، ریاض الجنہ میں نوافل کی ادائیگی اور دعائیں کرنے کا موقع عطا فرمایا۔ یہ سعادت اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو عطا کرے اور بار بار عطا فرمائے، ہماری یہ دعا ہے۔ اس وقت ہم واپس اپنے ہوٹل کی طرف جا رہے ہیں، اور یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس وقت بھی پنکھے چل رہے ہیں، پھوار برسا رہے ہیں تاکہ گرمی کی شدت کم کی جا سکے۔ اور اس وقت تمام ہی لوگوں کا رخ اپنے اپنے ٹھکانوں کی جانب ہے کیونکہ رات ہو چکی ہے، نمازوں کا ٹائم گزر چکا ہے، ہر کوئی اب اس وقت آہستہ آہستہ اپنے اپنے گھروں، اپنے ہوٹل یا جہاں پہ بھی ان کی رہائش ہے وہاں پہ جا رہے ہیں۔ اور یہاں پہ صفائی کا بھی کام جاری ہے، اس وقت حرم شریف کی صفائی اور باہر صحن کی صفائی بھی جاری تھی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کا ولاگ بھی آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ ہم نے اپنی پوری کوشش کی ہے کہ زیارت روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کو اپنے ساتھ ساتھ رکھیں، اور یہاں سے اب ہم جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کے ساتھ باقی یہاں پہ جو ہم نے اسٹے کیا اس کے بھی حالات آپ سے شیئر کریں گے۔ ہمیں امید ہے اسے دیکھ کر بھی آپ بہت لطف اندوز ہوں گے۔ اس ویڈیو کا پارٹ
3 دیکھنا مت بھولیے گا، جس میں ہم آپ کو مدینہ منورہ کی چند اہم اور خوبصورت تاریخی مساجد کی سیر کروائیں گے، جنہیں دیکھ کر آپ یقیناً بہت ہی لطف اندوز ہوں گے۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کرنا مت بھولیے گا، چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا، دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔